अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मअसूमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्सा व तहहरहुम तत्हीरा। अम्मा बाद, हमारी आपके साथ गुफ्तगू मरहूम आयतुल्लाह सैयद हसन इस्फ़हानी मस्कती रहमतुल्लाह अलैह के हालात ज़िंदगी, वाक़यात, हिकायात, करामात के बाब में जारी है। हमने इस मरहूम की ज़िंदगी के जो ख़ुलासा वाक़यात हैं और ख़ुलासा हालात ज़िंदगी है जो हम तक पहुँची, वो हमने आपकी खिदमत में बयान कर दी। आज की हमारी गुफ्तगू मरहूम हसन मस्कती के करामात के हवाले से आपके साथ जारी है। पहला मोरद जिसे मैं आपकी खिदमत में ज़िक्र करूं, ये वो शख्सियत हैं जिन्होंने अपनी चश्मे बरज़खी के साथ वाक़या आशूरा को मुकम्मल तौर पर मुशाहिदा किया था। दूसरी, इनकी ज़िंदगी में ये वाक़या भी रूनुमा हुआ कि ये करबलाए मुअल्ला सख्त गर्मियों के मौसम में पहुँचते हैं ज़ियारत के लिए, और उस सख्त गर्मी की शिद्दत में ज़ाहिरी बात है, मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर चुका हूँ कि इनकी विलादत भी करबला में होती है, तो ज़ाहिरी बात है इनका घर भी करबला में मौजूद था। तो उस सख्त गर्मी में आशूरा के दिन ये अपने घर बर्फ़ लेकर जा रहे होते हैं कि इन्हें रास्ते में हज़रत अबिल फ़ज़ल अब्बास अलैहि आलाफ़ु तहियत व सना की ज़ियारत होती है। हज़रत अब्बास अलैहि आलाफ़ु तहियत व सना एक बुलंद आवाज़ में इन्हें मुखातब करार दे के कहते हैं कि हज़रत सैयद शुहदा अलैहि आलाफ़ु तहियत व सना के बच्चे प्यासे हैं और उनकी अल-अतश की आवाज़ें आपको सुनाई दे रही हैं, और फिर उसके बाद आप घर में बर्फ़ लेकर जा रहे हैं। ये जुमले सुनना थे कि ये अपने हाथ से उस बर्फ़ को फेंक देते हैं और यूं ही घर वापस तशरीफ़ ले जाते हैं। अब्दुल लतीफ़ नामी शख्सियत इस माजरा को लिखते हैं कि मेरे वालिद एक मशहूर व मारूफ़ ताजिर थे और उन्हें अपना तिजारती सामान बॉम्बे से कराची भेजना था, लिहाजा वो आते हैं और आकर सैयद हसन के पास आते हैं कि आकर इस्तिखारा करवाया जाए कि ये कराची जाएं ताकि अपने अमवाल के ऊपर और अपने माल तिजारा के ऊपर ख़ुद नज़ारत करें। ज़ाहिरी बात है ये पाकिस्तान बनने से पहले का वाक़या है और उस दौर में इन्होंने जाना है कराची में ताकि अपने माल तिजारा के ऊपर ख़ुद नज़ारत कर सकें। जैसे ही सैयद हसन के पास आते हैं और उनसे आकर इस बारे में मशवरा करते हैं, जो हिंदुस्तान में उस वक़्त मस्जिद मुग़ल में नमाज़ पढ़ाया करते थे, तो सैयद हसन इनको देखकर ये कहते हैं कि मुझे आपके मकसद का इल्म है, मैं आपको नसीहत करता हूँ कि आप ट्रेन के ज़रिए से कराची की तरफ सफ़र न करें, दूसरे रास्ते से आप कराची की तरफ जाएं, लेकिन ट्रेन के ज़रिए से सफ़र न करें। ये अब्दुल लतीफ़ कहते हैं कि मेरे वालिद सैयद हसन की नसीहत पर अमल करते हैं और ट्रेन के ज़रिए से सफ़र नहीं करते। अगले रोज़ अखबार में ये ख़बर छपती है कि बम्बई से कराची की तरफ जाने वाली ट्रेन रास्ते में उलट गई और उसके मुसाफिर वहाँ पर हलाक हो गए। लिहाजा अब्दुल लतीफ़ कहते हैं कि सैयद हसन की उस ख़बर से मेरे वालिद मर्ग हतमी से निजात पैदा कर गए। चौथा माजरा मैं आपकी खिदमत में नकल करूँ वो इस तरह से है कि मरहूम मस्कती के फ़र्जंद इस माजरा को नकल करते हैं कि मैं 13 साल की उम्र का था कि जब मैं, मेरे वालिद बुज़ुर्गवार अल्लामा रशीद तुराबी और सैयद सादिक़, हम 4 अफराद हैदराबाद में मकबरतुल मोमिनीन की ज़ियारत के लिए गए। मेरे वालिद बुज़ुर्गवार बिल्कुल सेहतमंद थे, बिल्कुल तंदुरुस्त थे। मकबरतुल मोमिनीन में एक मकाम पर मेरे वालिद अपने साथियों को मुखातब करार दे के कहते हैं कि आप ऊपर आएँ और आइंदा जुमेरात को मेरी जगह को मुशाहिदा करें। तमाम अफराद उस वक़्त इस बात की तरफ मुतवज्जे नहीं होते कि सैयद हसन क्या कहना चाह रहे हैं, और ठीक एक हफ़्ते बाद सैयद हसन का इंतकाल होता है और जिस मकाम की तरफ वो निशानदही करते हैं उसी जगह पर
ان کی تدفین ہوتی ہے مقبرۃ المؤمنین کے اندر۔ حاج موسیٰ شعبان اس ماجرے کو نقل کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ایک روز سید حسن کا ایک شاگرد ان سے ملاقات کے لیے ان کی مسجد میں گیا اور وہ تقریر فرما رہے تھے۔ انہوں نے تقریر کے دوران اپنی گفتگو کا موضوع ایک ایسے انداز میں تبدیل کیا کہ حاضرین اس چیز کی طرف متوجہ نہیں ہوئے اور اپنی موضوع کا عنوان تبدیل کرتے ہوئے غسل جنابت کے بارے میں گفتگو کرنا شروع کر دی، اور اس موضوع پر آ کر پہنچے کہ اگر علماء کی محفل میں جائیں تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جنابت سے پاک و پاکیزہ ہو کر آپ علماء کی محفل میں جائیں۔ وہ شاگرد جو اس محفل میں آتا ہے اور مجنب ہوتا ہے وہ متوجہ ہو جاتا ہے کہ سید حسن مجھے مخاطب ہوئے ہیں اور مجھے یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ علماء کی محفل میں جنابت کے ساتھ داخل ہونا بے ادبی ہے۔ چھٹا ماجرا یہی حاجی موسیٰ شعبان سے میں نقل کرتا ہوں اور یہ موسیقی سے متعلق ہے، یعنی ایک شخص کسی محفل لاہب و لعب میں جاتا ہے اور اس محفل سے استفادہ کرنے کے بعد سید حسن کی مجلس میں آتا ہے۔ سید حسن تقریر میں مصروف ہوتے ہیں اور اپنی تقریر کے دوران موضوع کو تبدیل کرتے ہوئے اس جملے کو بیان کرتے ہیں کہ خداوند متعال نے غنا اور موسیقی کو حرام قرار دیا ہے اور اس سے منع کیا ہے۔ وہ شخص جو ابھی تازہ ہی لہو و لعب کی محفل سے اٹھ کر آتا ہے، ان لغویات کو سن چکا ہوتا ہے، وہ متوجہ ہو جاتا ہے کہ سید حسن اسی کو مخاطب ہیں کہ تم جو ابھی گناہ کی محفل سے آلودہ ہو کر اس مجلس میں آئے ہو، متوجہ ہو جاؤ کہ تم نے گناہ کیا ہے، فوراً استغفار کرو، اور یہ اپنے عمل سے نادم ہو جاتا ہے۔ امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی زیارت اور ان سے ملاقات کے متعلق یہ مقدمتاً میں آپ کی خدمت میں نقل کرتا چلوں کہ مرحوم سید علی آغا قاضی طباطبائی رحمۃ اللہ علیہ کی سیر و سلوک میں یہ ایک روش ہوا کرتی تھی کہ وہ اپنی سلوکی تربیت کے آغاز میں اپنے شاگردوں کے ساتھ حضرت امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی غیبت اور ان کے ظہور سے متعلق احادیث کو بیان کیا کرتے تھے تاکہ ان علماء کے وجود میں امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے توسل میں رغبت میں اضافہ ہو۔ جب امام زمان سے جو توسل ہے اور امام زمان سے جو ملاقات ہے اور ان کی جو زیارت ہے، اس سے جب ان کے اندر ایک شوق پیدا ہوگا تو یہ امام زمان کی طرف متوجہ ہوں گے، اور امام زمان کی طرف سے توجہ جب ان کی اچھی طرح سے مبذول ہو جائے گی تو یہ مبدأ امام زمان اور امام زمان جس ذات کے خلیفہ ہیں اس ذات کی طرف متوجہ ہوں گے۔ لہٰذا مرحوم قاضی کی یہ روش تھی کہ وہ امام زمان کی طرف اپنے شاگردوں کی توجہ کو مبذول کروایا کرتے تھے۔ ہم اصول کافی میں پہلی جلد میں ہی اس روایت کو دیکھتے ہیں کہ جو ظاہراً مفاتیح الجنان میں بھی موجود ہے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ آلاف و تحیت و ثنا اپنے صحابی زرارہ کو اس دعا کی تعلیم دیتے ہیں کہ اللہم عرفنی نفسک، اے میرے پروردگار مجھے اپنی معرفت عطا فرما، فَإِنَّكَ إِن لَمْ تُعَرِّفْنِي نَفْسَكَ، اگر تو مجھے اپنی معرفت عطا نہیں کرے گا لم اعرف نبیک، یعنی اے پروردگار اگر مجھے تیری معرفت نہیں ہوگی تو میں تیرے نبی کو نہیں پہچان سکتا ہوں۔ یعنی نبی کی معرفت کا دار و مدار خود خداوند متعال کی معرفت کے اوپر موقوف ہے۔ اگر انسان خداوند متعال کو درست سمجھ لے گا، پہچان لے گا، تو نبی خدا کو بھی پہچان لے گا۔ کیوں؟ چونکہ یہ نبی خدا کا خلیفہ ہے۔ جب انسان اس خداوند متعال کو اچھی طرح سے اس کی معرفت نہیں رکھ پائے گا تو وہ نبی خدا کی معرفت میں بھی یقینی بات ہے ناقص رہے گا۔ کیوں؟ چونکہ نبی خلیفہ ہے الہ کا، یعنی الہی خلیفہ ہے، اور اگر الہی معرفت نہیں ہے بندے میں تو وہ خلیفہ الہی کی درست معرفت حاصل نہیں کر پائے گا۔ لہٰذا آگے فرماتے ہیں اللہم عرفنی رسولک، اے میرے پروردگار مجھے اپنے رسول کی معرفت عطا فرما، فَإِنَّكَ إِن لَمْ تُعَرِّفْنِي رَسُولَكَ، اگر تو نے مجھے اپنے رسول کی معرفت عطا نہ کی لم اعرف حجتک، میں تیری حجت، میں تیری دلیل اور تیرے برہان یعنی امام
وقت کی معرفت حاصل نہیں کر پاؤں گا۔ پس رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت کے بغیر ان کے جانشین کی معرفت جو ہے وہ درست نہیں ہے۔ یعنی انسان جب تک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو درست انداز میں نہیں پہچان لیتا، ان کے جانشین کو درست نہیں پہچان پائے گا۔ لہٰذا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معصوم ہے۔ اگر انسان اس مرتبے پر پہنچ جائے اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خلافت الہیہ کو درک کر لے تو ان کے جانشین کی خلافت الہیہ کا انکار نہیں کرے گا۔ اگر وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عصمت مطلقہ کو درک کر لے تو ان کے جانشین کی عصمت کا بھی قائل ہو جائے گا۔ لہٰذا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانشین کی معرفت موقوف ہے خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت پر۔ لہٰذا آگے بیان کیا جاتا ہے اللہم عرفنی حجتک، اے میرے پروردگار مجھے اپنی حجت، اپنے امام کی معرفت عطا فرما۔ فَإِنَّكَ إِن لَمْ تُعَرِّفْنِي حُجَّتَكَ، اگر تو مجھے اپنی حجت کی معرفت عطا نہیں کرے گا، ضَلَلْتُ عَنْ دِینِی، تو میں اپنے دین میں گمراہ ہو جاؤں گا۔ پس اگر آپ توحید سے شروع ہوں تو توحید کی معرفت حاصل ہوگی تو انسان کو نبوت کی معرفت ہوگی۔ اب اگر انسان کو نبوت کی درست معرفت ہوگی تو انسان نبی کے جانشین کو درست پہچان پائے گا۔ اب اگر انسان نبی کے جانشین کو درست شناخت کر پائے گا تو اس کے بعد وہ دین کو درست سمجھ پائے گا۔ اور اگر اس لڑی میں کہیں بھی کوئی خامی پائی جائے تو انسان کی معرفت جو ہے وہ ناقص ہو جائے گی، اور اس ناقص معرفت والا شخص کبھی کمال تک نہیں پہنچ سکتا۔ لہٰذا مرحوم قاضی رحمۃ اللہ علیہ اس نیچے سے شروع کرتے تھے، یعنی آپ کو درست امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کی معرفت عطا کریں تاکہ آپ امام زمان سے رسول خدا کو درست پہچانیں جو خلیفہ الہی ہیں، اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شناخت کے ساتھ آپ خود خداوند متعال کو درست انداز میں درک کر پائیں گے۔ لہٰذا مرحوم قاضی کی یہ روش ہوا کرتی تھی کہ حضرت امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کی معرفت، ان کی غیبت اور ان کے ظہور سے متعلق اپنے جو اقربا ہیں، اپنے جو شاگرد ہیں، ان کو تلقین کیا کرتے تھے۔ پس انسان اگر گمراہی سے بچنا چاہتا ہے تو گمراہی سے بچنے کا راستہ امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کی معرفت ہے۔ اور سیر و سلوک میں گمراہی یہ بہت ہی اہم پوائنٹ ہے کہ اس کے اندر اگر انسان گمراہ ہو جائے تو اس دنیا میں بھی گمراہ ہے، اس دنیا میں بھی ضلالت کے اندر ہے، اور آخرت میں بھی انسان ضلالت میں ہی مبتلا ہوگا۔ لہٰذا درست انداز میں امام زمان سے توسل کرنا، امام زمان کے دامن کو تھام لینا تاکہ امام زمان کے ساتھ انسان جو ہے وہ سیر و سلوک کرتے ہوئے خداوند متعال کو درک کر پائے اور خداوند متعال کی معرفت حاصل کر پائے۔ سید محمد حسن قاضی رحمۃ اللہ علیہ سید حسن مسقطی کے امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ شریف سے ملاقات اور شوق زیارت کو ان الفاظ میں بیان کرتے ہیں کہ مرحوم قاضی رحمۃ اللہ علیہ نے سید حسن مسقطی کو امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ شریف سے ملاقات کی بشارت دے رکھی تھی۔ لہٰذا سید حسن مسقطی کے بھائی سید حسین مسقطی اپنے بھائی سید حسن کی امام زمان سے ملاقات اور زیارت کے واقعات میں سے ایک واقعے کو نقل کرتے ہیں، یعنی زیادہ مرتبہ ان کی یہ ملاقات امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ شریف سے ہو چکی تھی، لیکن ایک واقعے کو نقل کرتے ہیں، اور وہ بھی اس طرح سے نقل کرتے ہیں کہ مرحوم مسقطی خود امام زمان کی صرف زیارت سے فیضیاب نہیں ہوتے تھے بلکہ وہ اپنے اطرافی افراد کو بھی امام زمان کے محضر میں لے جایا کرتے تھے۔ لہٰذا سب سے پہلے آپ کی خدمت میں اس واقعے کو بیان کرنے سے پہلے میں علامہ رشید ترابی کی آغا حسن مسقطی سے ملاقات کا ذکر آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ علامہ رشید ترابی ایک جگہ منبر پر خطاب فرما رہے ہیں، مجلس پڑھ رہے ہیں، اور
उस मिंबर से मजलिस पढ़ने के बाद जब वो नीचे उतरते हैं तो अल्लामा कहते हैं कि मैं अपने सामने एक जलीलुल कद्र सैयद की ज़ियारत करता हूँ। वो सैयद इशारा करके मुझे अपनी तरफ बुलाते हैं। मैं उस सैयद की तरफ जब जाता हूँ तो वो सैयद जलीलुल कद्र मुझे कहते हैं कि आपने अपनी तकरीर के दौरान इस आयत से जो इस्तिफ़ादा किया और इसकी जो तफसीर की है वो तफसीर आपने दुरुस्त नहीं की है। आपको इस आयत की तफसीर इस उन्वान से करनी चाहिए थी। वो क्या आयत थी और उसकी क्या तफसीर थी, इस माजरा में उसका ज़िक्र नहीं है। अल्लामा रशीद तुराबी रहमतुल्लाह अलैह से नकल है कि वो कहते हैं कि मैं अपनी तकरीर के अंदर मौजूद खामी को पहचान गया और इस जलीलुल कद्र ने चूँकि मुझे मुतवज्जे किया तो इसकी अज़मत और इसकी जलालत मेरे वजूद में दाखिल हो गई। लिहाजा उस दिन के बाद मैं इस सैयद जलीलुल कद्र से जुदा नहीं हुआ और उनके हुजूर उनसे इस्तिफ़ादा करना शुरू कर दिया। मेरा इस्तिफ़ादा इनसे जारी रहता कि एक रोज़ रात के वक़्त यही सैयद जलीलुल कद्र जिनका नाम सैयद हसन इस्फ़हानी मस्कती है, ये रात को अल्लामा रशीद तुराबी के दरवाज़े पर दस्तक देते हैं। अल्लामा रशीद तुराबी दरवाज़ा खोलते हैं और देखते हैं कि सैयद हसन दरवाज़े पर मौजूद हैं तो नहायत ही ताज्जुब करते हैं। सैयद हसन से वो कहते हैं कि जाएं। सैयद हसन अल्लामा रशीद तुराबी से कहते हैं कि जाएं, आप तैयार होकर बाहर आएँ, हमें कहीं जाना है। अल्लामा रशीद तुराबी अंदर से तैयार होकर आते हैं तो फरमाते हैं कि जैसे ही मैं बाहर आता हूँ सैयद हसन मेरा हाथ थाम लेते हैं और मुझे शहर से उबूर देते हुए एक जंगल की तरफ ले जाते हैं। आज से पहले मैंने वो जंगल नहीं देखा होता। तुलानी सफ़र करने के बाद हम एक ऐसी इमारत में पहुँचते हैं कि जो एक मस्जिद का जो है वो उसका हुलिया मस्जिद जैसा होता है। जब हम उस इमारत में पहुंचते हैं तो वहां आज़ान की आवाज़ सुनाई देती है। हमारे अलावा वहां एक और शख्स भी मौजूद होता है। जैसे ही आज़ान की आवाज़ सुनाई देती है तो मैं सैयद हसन से पूछता हूं कि हम वज़ू कैसे करें। तो वो तीसरा शख्स बाहर से अंदर आता है, उसके हाथ में एक ज़र्फ़ होता है जिसमें पानी होता है। वो उस ज़र्फ़ से, उस बर्तन से हमारे हाथों में पानी डालता है। अल्लामा रशीद तुराबी कहते हैं कि मैं देखता हूँ कि ये नहायत ही ठंडा और नहायत ही खुशगवार पानी है। मैं इस पानी से पीता हूँ और फिर उनसे ज़र्फ़ लेने के बाद, वो बर्तन लेने के बाद हम उससे वज़ू करते हैं। वो शख्स चला जाता है और मैं दोबारा उस शख्स की ज़ियारत नहीं करता। हम वहाँ नमाज अदा करते हैं और नमाज अदा करने के बाद हम अपने घर वापस की तरफ निकल पड़ते हैं। रास्ते में सैयद हसन मुझे मुखातब करार दे के कहते हैं कि क्या आपने उस शख्स को पहचाना कि वो शख्सियत कौन थे? तो अल्लामा रशीद तुराबी कहते हैं कि मैंने उन्हें नहीं पहचाना कि वो कौन थे। तो आगा सैयद हसन मस्कती कहते हैं कि वो हज़रत इमाम ज़मा अज्जलल्लाह ताला फ़रजहु शरीफ की ज़ात थे। अल्लामा रशीद तुराबी कहते हैं कि मैं नहायत ही हैरान और परेशान हो गया कि मेरी इमाम ज़मा अज्जलल्लाह ताला फ़रजहु शरीफ से मुलाकात हुई। मैंने उनकी ज़ियारत की लेकिन इस चीज़ की तरफ मुतवज्जे नहीं था और जैसे ही सैयद हसन ने मुझे तवज्जो दिलाई उस दिन से मेरी ज़बान पर खुदावंद मुताल का ज़िक्र और खुदावंद मुताल की हम्द जारी है। हमने आपकी खिदमत में मरहूम सैयद हसन मस्कती रहमतुल्लाह अलैह के तमाम वो हालात ज़िंदगी जो आर्टिकल्स की सूरत में, किताबों की सूरत में और मुख्तलिफ़ साइटों पर मौजूद थे, उन्हें तलाश किया, उन्हें मुतालिया किया और आपकी खिदमत में बयान कर दिया। हमने अपनी पहली गुफ्तगू में आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि अगर हमारे सुनने वाले अफराद कोई जदीद मालूमात इसी जलीलुल कद्र सैयद से मुताल्लिक़ अगर हमारे साथ शेयर कर सकें तो हमें नहायत खुशी होगी। हमारा व्हाट्सअप नंबर भी आपके पास मौजूद है और इस वीडियो के जो कमेंट सेक्शन है उसमें भी आप वजाहत दे सकते हैं। हमारी गुफ्तगू अपनी आइंदा गुफ्तगू में मरहूम सैयद अली आगा काजी तबातबाई रहमतुल्लाह अलैह के एक और जलीलुल कद्र शागिर्द के हालात ज़िंदगी के बारे में जारी रहेगी और हम अपनी गुफ्तगू में आपकी खिदमत में अल्लामा
سید علی قاضی طباطبائی کے شاگردوں کی ایک فہرست بیان کر دیں گے تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ ہم نے کن کن شخصیات کا ذکر کرنا ہے، چونکہ متعدد افراد ہم سے فرمائش بھی کر رہے ہیں۔ کوئی کہتے ہیں کہ مثلا امام خمینی کے حالات زندگی بیان کیے جائیں، کوئی کہتے ہیں کہ ملا صدرہ کے حالات زندگی بیان کیے جائیں، کوئی تقاضا کر رہے ہیں کہ مرحوم شاہ آبادی کے حالات زندگی بیان کیے جائیں۔ انشاءاللہ ہم ان شخصیات کے حالات زندگی ضرور بیان کریں گے، لیکن مرحوم علی آغا قاضی طباطبائی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں کی فہرست کو مکمل کرنے کے بعد انشاءاللہ ہماری گفتگو آپ کے ساتھ علی آغا قاضی طباطبائی کے شاگردوں کی فہرست میں جاری ہے۔ اگر آپ دلچسپی رکھتے ہوں تو ہمارے ساتھ رہ سکتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج قائم آل محمد۔